इनकी तरफ से ये लिस्ट जारी हुई है, इसमें 16वें नंबर पर मुझ पर सिंध में मजलिस पढ़ने पे पाबंदी है। और ये कराची सिंध है ना भाई, तो ये 16वें नंबर पे मेरा नाम है। कल मैं मजलिस नहीं पढ़ूंगा जब तक कि इस अफसर को मुअत्तल नहीं किया जाएगा। अलैकुम सलाम मौला सलातो वस्सलाम मदद बिस्मिल्लाह। सलामत रहे, आबाद रहे, बेकल हुसैन सलातो वस्सलाम। किबला राय मुजम्मल आगा जान, देखें इस साल जो प्लानिंग थी, अब मैं कुछ चीजें जो है वो मुझे बताना जरूरी है, इनको गौर से सुनिएगा, सब सुने गौर से, बल्कि इसको मेरी इस आवाज को हर जगह तक पहुंचाएं, इसे मेरे क्लिप को हर जगह तक पहुंचाएं ताकि सबको हकाइक का इल्म हो, हकाइक क्या है। देखें कोरोना फैला हुआ था और इस कोरोना की आड़ में DGISI, एक ब्रिगेडियर और वफाकी वजीर एजाज शाह और जवाद नकवी, इन्होंने मिलकर ये प्लानिंग की थी कि इस साल जो है ना मुहर्रम में ये सारे जितने भी जाकिर और खुतबा है इनको साफ कर दिया जाए और ये मेंबर के ऊपर ना आए, इन सब के ऊपर बैन लग जाए और ये मेंबर के ऊपर ना आए। जिसमें उसने 40 नाम दिए थे, ये आसिफ रजा अलवी भाई ने बिल्कुल सही कहा है, ये 40 नाम जवाद नकवी ने दिए थे और यहाँ पर अलमदा शाह नकवी बैठा हुआ है, उसका राइट हैंड और उसका वकील भी यहाँ पर बैठा हुआ है इस ग्रुप के अंदर। जवाद नकवी ने दिए थे, खैर नकवी तो वो है नहीं है, जवाद बिन अब्दुल्ला शाह अब्दाली ने दिए थे, क्यों कोरोना फैला हुआ था। और इसमें राजा नासिर अब्बास साहब जो थे, क्योंकि बीमार थे और उनको कोरोना था, उनकी फैमिली को, उनकी बीवी को भी, मेरी उनसे बात भी हुई थी, तो वो बाहर नहीं निकल सके और कुछ एक्टिविटीज नहीं थी MWM की। इसका फायदा उठाते हुए इन्होंने ये प्लानिंग की थी कि इस साल मुहर्रम जो है इनको काउंटर किया जाए और तमाम खुतबा जाकिरीन जितने भी हैं इनके ऊपर बैन लगा दिया जाए और अगर ये वहां पर पहुंचे तो इन्हें गिरफ्तार कर लिया जाए। जुल्फी बुखारी जो है, इसके साथ कोई इतनी यारी दोस्ती नहीं थी, ना ही कोई था आसिफ रजा अलवी का कोई सिलसिला। हाँ, जुल्फी बुखारी की जो वालिदा हैं वो आसिफ रजा अलवी को सुनती थी और उनकी बड़ी फैन थी, मजालिस वगैरह सुनती। एक दफा दावत भी हुई तो दावत में वो चले गए वहां पर, क्योंकि इनके वालिद साहब जो है वो जवाद नकवी के बड़े करीब हैं, तो कुछ बातें होती रही, क्योंकि जुल्फी बुखारी आयतुल्लाह सिस्तानी का मुक़ल्लिद है और वलायत फ़क़ीह जो है उसके निज़ाम के खिलाफ भी है, क्योंकि वलायत फ़क़ीह की वजह से जो है पूरी दुनिया से कट गए हैं। आज ईरान के नौजवान किसी यूनिवर्सिटी में नहीं पढ़ सकते, कहीं आ नहीं जा सकते, पूरी दुनिया से कटे हुए हैं, ये इनके ऊपर पाबंदियां लगी हुई हैं और इनकी वजह से काफी मुश्किलात। खैर, ये उसका नजरिया है जुल्फी बुखारी का, तो उससे कुछ थोड़ी बहुत उनके अंदर कराबत पैदा हुई। जुल्फी बुखारी ने 28 ज़ुल्हज्जा को आसिफ रजा अलवी को फोन किया और उसने कहा कि भाई ये लिस्ट आई हुई है मेरे पास, ये पाकिस्तान के जवाद नकवी साहब हैं, उनके प्लेटफॉर्म से ये आई हुई है, 40 बंदों के ऊपर ये जो है ना पाकिस्तान के जो जाकिरीन खुतबा इनके ऊपर पाबंदियां लगने जा रही है मुहर्रम की, और मुहर्रम पूरा जो है ये तकरीबन आप ये समझ लें कि बंद कर दिया जाएगा इस साल। आसिफ रजा अलवी ने एक एक जाकिर और खतीब को फोन किया है, एक एक जाकिर और खतीब को, तलाड़ा साहब को फोन किया, भाई ये सिलसिला होने वाला, पाबंदियां लगने वाली हैं। उसके बाद जो है हाफिज तज़द्दुक़ हुसैन साहब के बेटे से बात की है, मोहम्मद अब्बास रिजवी आगा जान से बात की है, दीगर जाकिरीन खुतबा से, एक एक बंदे से, शौकत रजा शौकत सबको फोन किया आसिफ रजा अलवी ने, लेकिन कोई बंदा नहीं था जो आए। फिर ये लाहौर गए हैं, वहां से इन्होंने किबला रियाज हुसैन रिजवी को लिया, वसीम अब्बास बलोच को लिया, जाकिरीन को लिया। खैर ये मेंबर की नुमाइंदगी तो नहीं करते, लेकिन ये पहुंची है वहां पर जुल्फी बुखारी के पास और वहां पर क्या नाम है जो वफाकी वजीर उसने बुलाया हुआ था वहां पर पहुंचे हैं। उन्होंने कहा जी हम तो नहीं जानते जाकिर कौन होते हैं, खुतबा कौन होते हैं, ये उलमा हैं आपके अबाकबा इमामे वाले, तो आप इनको मुतमईन कर लें। इन्होंने कहा जी हम इनको मुतमईन नहीं कर सकते, ये तो मुकस्सर हैं और हमें ये गाली कहते हैं। हाँ ये हो सकता है हम आमने सामने बैठ कर गुफ्तगू कर सकते हैं, कायल हम जो है ना वो इनको मुतमईन नहीं हम कर सकते, जिनकी तरफ से ये लिस्टें आई हुई पाबंदी की। आसिफ रजा अलवी जो है वो फ्रंट लाइन पे आ गया,
یعنی ڈی جی SII جو ہے اس کے بھی نظروں میں آ گیا, حکومتی ایجنسیوں کی نظر میں بھی آ گیا کہ اس بندے نے جو ہے یہ ذاکرین و خطبہ کو اکٹھا کر لیا, جس کی وجہ سے پابندیاں نہیں لگی, وہ ان کو نوٹیفیکیشن واپس لینا پڑا. اچھا پھر کیا ہوا؟ اس کے بعد جو ہے آصف رضا علوی کو ایجنسیوں کی طرف سے فون آنا شروع ہو گیا, بھائی تمہیں شوٹ کر دیا جائے گا, تم فرنٹ لائن کے اوپر ہو. اس پر 29 ذی الحجہ کو جو ہے اس نے یعنی پرائیویٹ جو ہے وہ سیکورٹی لی, 9 گارڈز لیے, کیونکہ تھریٹ تھا کہ سیدھا سیدھا گولی مار دینی ہے, اور کوئی بات نہیں کہ آصف رضا علوی کو سیدھی سیدھی گولی مارنی ہے اور کچھ نہیں کرنا. یہ کس وجہ سے ہو رہا ہے؟ یہ پاکستان کا محرم بچانے کے لیے, ان ذاکرین ان خطبہ کو بچانے کے لیے, کیونکہ فرنٹ لائن پہ آصف رضا علوی ہے اور یہ سارے آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں. شوکت رضا شوکت نے کہا جی میری مجلس ہے میں نہیں آ سکتا, تلاڑا نے کہا جی میری مجلس ہے میں نہیں آ سکتا, محمد عباس رضوی صاحب نے کہا جی, سب نے کہا ہماری مجالس ہیں. حافظ تصدیق حسین کے بیٹے نے کہا جی میں باپ سے بات ہی نہیں کرا سکتا اور وہ ایسی میٹنگوں میں نہیں جاتے. حافظ تصدیق حسین صاحب ایسی میٹنگوں میں نہیں جاتے, یہ اس کے بیٹے نے کہا. خیر اس کے بعد یہ فرنٹ لائن پہ ہے آصف رضا علوی, فرنٹ لائن پہ. لاہور میں بین تھا, یہ پہلے اس کو بین کیا ہوا تھا, وہ اشرے چھوڑے اس نے. اس کے بعد جو تھے وہ مندرا والا اور گجرا والا اور گجرات اور یہ اسلام آباد 4 اشرے تھے. پہلی محرم کو مجالس جب پڑی ہیں تو ان کے اوپر FIR کٹ گئی. FIR کیا کٹی ہے کہ بھئی انہوں نے وہ 4 بندے گجرا والا کے اندر جو ہے دیوبندی شیعہ کر دی ہیں. FIR کٹ گئی پہلی. 295A کی FIR کٹی ہے, وہ FIR میرے پاس پڑی ہوئی, میں دے سکتا ہوں آپ کو. پہلی محرم کو بین لگ گیا گجرا والے میں, دوسری محرم کو جو ہے وہ مندرا والے میں بین لگ گیا, تیسری محرم کو پھر پڑی انہوں نے مجلس تو بین لگ گیا گجرات میں بھی, یہ بین لگ گیا 3 محرم تک. اب جو ہے وہ اس میں زلفی بخاری کچھ بھی نہیں کر سکتا تھا کہ اس نے کچھ کیا ہو. تو اس کے بعد جو ہے وہ 4 محرم کو مجلس پڑی وہاں پر اسلام آباد میں, 5 محرم کو بھی پڑی لیکن کوئی شور نہیں اٹھا, کوئی آواز نہیں اٹھی. اس کو اٹھانے والا کون تھا, اس کو پبلش کرنے والا کون تھا؟ یہ سب جواد نقوی ٹولہ تھا جس نے یہ کیا سب کچھ. اس نے تو نام بھی نہیں لیا, انہوں نے نام منہ میں ڈالے ہیں, یہ نام لیا گیا ہے. اس کے بعد حلفیہ بیان بھی دیا, سب کچھ کیا, لیکن تھریٹ تھے کہ مار دینا ہے, چھوڑنا ہی نہیں ہے. اس کے بعد 5 ایئرپورٹ تھے پاکستان سے جہاں سے آصف رضا علوی نے اپنی ٹکٹیں بک کروائی ہوئی تھی. 5 ایئرپورٹ سے, 5 ایئرپورٹس میں یہاں پر زلفی بخاری بھی ہاتھ اٹھا گیا بھائی میں کچھ نہیں, لیکن اس نے اس سال کے محرم یہ جو ہوئے ہیں اس سال کے محرم, یہ کروانے والا زلفی بخاری ہے, یہ کروانے والا زلفی بخاری, اس کو دعائیں دے. باقی جو باتیں ہیں وہ ٹھیک ہے, وہ آ کے بات کر لیتا ہے, اس طرح کی وہ تو ہوتی ہیں جب جس کے اوپر پریشر آئے وہ کرتا ہے, اور بلکہ اس کو بچانے والا بھی زلفی بخاری ہے. اگر یہ FIR نہ کٹتی اس کے اوپر تو زلفی بخاری کے اوپر جو ہے مزید پریشر آتا. تو لہذا جو ہے انہوں نے اس کو شور اٹھایا. 5 ایئرپورٹس تھے پاکستان کے جہاں پر آصف رضا علوی صاحب نے اپنی ٹکٹ بک کروائی ہوئی تھی. اس کے بعد انہوں نے جس ایئرپورٹ سے نکلنا تھا اس کو چھوڑ کر دوسرے ایئرپورٹس کے اوپر انہوں نے اپنا شیڈول چینج کیا اور وہاں سے یہ نکلے تاکہ کسی گرفت میں نہ آئے. سیدھی سیدھی شوٹ, یعنی اور کوئی چیز نہیں تھا, سیدھا سیدھا شوٹ کرنا تھا, بم بلاسٹ کرنا تھا, مار دینا تھا. کیوں کہ DGISI کے فرنٹ لائن کے اوپر آصف رضا علوی تھا, فرنٹ لائن کے اوپر. اور یہ کروانے والا کون ہے؟ اس نے ناجائز فائدہ کیوں اٹھایا؟ کرونا جیسے, کیونکہ علامہ راجہ ناصر عباس صاحب جو تھے بیمار تھے, وہ جو ہے وہ اس طرح نہیں آ سکتے. لہذا اس کو جواد نقوی کو DGISI نے اور وفاقی وزیر نے جو وزیر داخلہ ہے اعجاز شاہ, اس نے, کیونکہ یہ بھی اس کا بھی رجحان جو ہے یہ مقصر عید کی طرف ہے, تو یہ سارا پلان تھا ان کا مل کر کہ پورا محرم پاکستان کا جو ہے ان سارے ذاکر خطبہ کو بین کر دیجئے. ان ذاکر خطبہ کو بچایا گیا ہے, بچا کر, اور جواب اس نے دینا تھا. بھئی جو توہین کی جاتی ہے اس کا جواب تو دینا تھا اس نے, وہ پھر اپنی چوتھی مجلس میں اس نے جواب بھی دیا اسے. اب اس کے بعد جو کچھ بھی ہو ٹھیک ہے کہ بھئی اس کے سر کے اوپر ڈال دو, اور وہ تو تمہیں بچانے والا ہے. یہ تم لوگوں نے محرم پڑھ لی ہیں پاکستان میں, جو پیسے کما لی ہیں وہ تو اپنے پیسے بھی سارے اس کے ضائع ہو گئے, اس سے تو محرم کی رعایت, ورنہ وہ خاموشی سے پڑھ سکتا تھا. لیکن اگر محرم پڑھ لیتا 11ویں محرم کو
100% آصف رضا علوی کا جنازہ گرنا تھا، لاش گرنی تھی اس کو شوٹ کر دیا جانا تھا 11 محرم کو. یہ 100% کنفرم تھا. یہ چیزیں بھی ہمارے پاس ثبوت ہیں، ہمارے پاس حقائق ہیں، لیکن ہم مجبور ہیں کہ ہم وہ نام نہیں لے سکتے، ہم وہ نہیں بیان کر سکتے. تو میرے عزیز، میرے بھائیو، جس نے اپنی قربانی دی ہے، اپنے محرم کی قربانی دی ہے، اپنی نیاز کی قربانی دے کر تمہیں بچا گیا ہے، آج گرفتار ہو رہے ہیں. یہ سارے ہونے ہیں. ٹوٹی شوکت رضا شوکت نے بھی ہونا ہے، توسوی نے بھی ہونا ہے، جعفر جتوئی نے بھی ہونا ہے، دیگر لوگوں نے بھی ہونا ہے. ان کے پورے یہ سفر بھی گیا ان کا پورا، یہ ساری مجالس ان کی کینسل کروانے والا کون ہے پیچھے بیٹھ کر؟ جواد نقوی اور یہ وفاقی وزیر اور ڈی جی آئی ایس آئی. یہ لوگ ہیں. یہ پوری ایک سازش ہے، ایک پوری پلاننگ ہے، ایک پوری گیم ہے جس کے ساتھ یہ کام چلا ہے. سمجھ گئے؟ میرے اس کلپ کو آپ کے اوپر واجب ہے ہر جگہ کے اوپر شیئر کرنا. سمجھے؟ کریں سوالات، ہم آپ کو ان کو جوابات بھی دیتے ہیں.